बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी भाभी सिरजाना और उनकी दोस्त मिलने आती हैं। भाभी उनको कमरे में ले जाती और घंटों बाहर ना निकलती। दरवाज़ा भी बंद होता। मैं रोज़ाना भाभी की दोस्त का इंतज़ार करता। मुझे पसंद आ गई थी, लेकिन वो नकाब किया करती थी और बोलती भी नहीं थी। मैंने भाभी को एक दिन कहा, मुझे आपकी दोस्त पसंद आ गई है। भाभी का तो रंग ही फक पड़ गया। मुझे शक हुआ तो भाभी के कमरे में कैमरा लगा दिया। अगले दिन भाभी की दोस्त भाभी से मिलने आई तो मैंने कमरे में देखा तो मेरी रूह फना होगी। वो तो भाभी के साथ मुझे अपनी भाभी की दोस्त से मोहब्बत हो गई थी। वो एक पर्दादार और शरीफ लड़की थी। वो रोज़ ही हमारे घर आ जाया करती, लेकिन इसके बावजूद मैंने आज तक उनका चेहरा नहीं देखा था। वो पूरी तरह नकाब किया करती। मेरे दिल में इसके लिए खुद ब खुद एक इज़्ज़त बन गई थी। मैं इसे देखते ही एहतराम से नज़रें झुका लिया करता, लेकिन इसकी बड़ी बड़ी सहर अंगेज़ आंखें मुझे अपना दीवाना बना गई थी। नकाब के ऊपर भी एक जालीदार नकाब डाला हुआ था, जिसमें से सिर्फ उनकी आंखें ही नज़र आया करती। मुझे यकीन हो गया कि वो बहुत ही खूबसूरत होंगी, जब भी तो खुद को इतना छपा के रखती हैं। मैं बस एक दफ़ा इसका चेहरा देखना चाहता था, लेकिन ये किसी भी तरह मुमकिन ना हुआ। वो जब भी हमारे घर आती तो मेरा सारा ध्यान भाभी के कमरे की तरफ लगा रहता। इसके आने के बाद भाभी अपने कमरे में बंद होती और भाई के आने से कुछ देर पहले इनकी दोस्त अपने घर चली जाती। मैं तन्हाई का शिकार था। अब मेरी उम्र भी शादी की हो रही थी, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना भाभी की दोस्त को अपना जीवन साथी बना लूं। भाभी को भी अपनी दोस्त का साथ मिल जाएगा और मेरी तन्हाई भी दूर हो जाएगी। और वैसे भी मैं कहीं ना कहीं इनकी दोस्त का आशिक बन चुका था। एक रात खाने के दस्तर पर जैसे ही मैंने भाई के सामने भाभी से इस बात का जिक्र किया कि मुझे इनकी दोस्त अच्छी लगती है और मैं इससे शादी करने का इरादा रखता हूँ, मेरी बात सुनते ही भाभी के हलक में जैसे नवाला ही अटक गया हो। भाई ने फौरन इन्हें पानी पिलाया और वो दस्तरखान से उठकर चली गई। मुझे भाभी का रवैया बहुत अजीब सा महसूस हुआ। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि अपनी जिस दोस्त से एक दिन मिले बगैर वो गुजारा नहीं करती, उसे हमारे घर में ब्याह कर लाने में क्या मसला है। मैं वैसे भी भाभी की दोस्त को देखने के लिए बेताब था, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना किसी तरह भी भाभी की दोस्त को देख लूं और फिर भाभी से दोबारा इस रिश्ते की बात करूंगा। एक दिन भाभी भाई के साथ बाजार गई हुई थी। मैंने भी उनकी गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए उनके कमरे में कैमरा लगा दिया। वैसे तो यूं अपने भाई के कमरे में कैमरा लगाना एक गैर मुनासिब बात थी, लेकिन मैं बस एक नज़र भाभी की दोस्त को देखना चाहता था। अगले दिन जैसे ही भाभी की दोस्त आई तो मैंने फ़ौरन ही कैमरे रिकॉर्डिंग चेक की तो मेरी रूह फना हो गई। मैं सोच भी नहीं सकता था कि मुझे ऐसे भी कोई मंजर देखने को मिलेगा। मुझे अपनी आंखों पे यकीन नहीं आ रहा था। कभी कभी सब कुछ इंसान की सोच के बरक्स होता है। मैं तो भाभी की दोस्त को अपनी दुल्हन बनाना चाहता था, लेकिन वो तो इस काबिल ही नहीं थी कि मैं उसको अपनी बीवी बना सकता। वो मेरी भाभी के साथ जो कुछ कर रही थी वो इसलिए नाकाबिले बयान था। भाभी की दोस्त का हमारे घर रोज़ रोज़ का आना, लेकिन मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि इसका भाभी के साथ ऐसा कोई तल्लुक होगा। मैं इन दोनों को देखकर शर्म से पानी पानी हो गया। मेरी भाभी कुछ ही महीनों पहले नई नई शादी होकर हमारे घर आई थी। भाभी के आने से घर में रौनक सी हो गई थी, वरना अम्मा के इंतकाल के बाद तो जैसे सब कुछ उदास होकर रह गया था। भाभी बहुत ही साज धज के रहती थी। उनकी उम्र भी ज़्यादा न थी। मेरी इनसे जल्दी ही दोस्ती हो गई। वो हर वक्त बातें करती रहती और भाग भाग के घर के सारे काम करती थी। सभी मिलने वाले भाभी की बहुत तारीफ करने लगे थे। शादी के एक हफ्ते बाद भाई ने काम पर जाना शुरू किया तो भाभी की दोस्त हमारे घर आने लगी। वो भाभी के साथ इनके कमरे में बंद रहती थी। भाई की नौकरी पर जाने से दरअसल भाभी उदास और अकेली हो गई थी, इसलिए वो रोज़ अपनी दोस्त को बुला लिया करती थी। सारा सारा दिन घर में मेरे अलावा और कोई होता नहीं था, लेकिन भाई की गैर मौजूदगी में मैं भाभी से कभी भी गैर ज़रूरी बात नहीं किया करता था। हम दो भाई और एक हमारी शादीशुदा बहन थी। अम्मा का इंतकाल कुछ अरसे पहले ही हुआ था और इसी वजह से जल्दबाजी में बाजी ने भाई की शादी बड़ी सादगी से कर दी थी। भाभी हमारी अम्मा के दौर के रिश्तेदारों में से थी और अम्मा के इंतकाल के फ़ौरन बाद ही भाभी की अम्मा ने खुद भाई के लिए अपनी बेटी का रिश्ता मांग लिया था। भाभी एक यतीम लड़की थी और इनकी माँ बहुत ज़्यादा बीमार रहने लगी थी, इसीलिए वो अपनी ज़िंदगी में ही भाभी की शादी कर देना चाहती थी। जब अम्मा के इंतकाल पर आई और उन्होंने भाजी की परेशानी देखी तो अब अम्मा के जाने के बाद घर की देखभाल करने वाली कोई औरत नहीं है, तो वो अगले ही दिन दोबारा चली आई और अपनी बेटी के लिए भाई का रिश्ता मांग लिया। बाजी ने भाभी के बारे में ख़ानदान के कुछ लोगों से मालूमात हासिल की
تو سب نے ہی بھابھی کے سگڑ پن کی تعریف کی تھی۔ باجی نے بہت سوچ سمجھ کر بھائی سے اس رشتے کی بات کی تھی۔ پہلے تو بھائی نے صاف انکار کر دیا کہ ابھی تو ابھی اماں کا انتقال ہوا ہے اور وہ اتنی جلدی کیسے اپنے سر پہ سیرا سجا سکتے ہیں۔ لیکن باجی نے یہ کہہ کے انہیں منایا کہ وہ کب تک ہم دونوں بھائیوں کے لیے اس گھر میں موجود رہے گی، آج نہیں تو کل انہیں اپنے گھر واپس جانا ہی ہے۔ میرے اور باجی کے سمجھانے پر بلا آخر بھائی راضی ہو گئے۔ باجی کو 10 دن کے اندر اپنے سسرال واپس جانا تھا، کیونکہ ان کے بچے پڑھتے تھے اور ان کے بچوں کی تعلیم کا خرچ ہو رہا تھا۔ دراصل باجی شادی ہو کر دوسرے شہر گئی تھی، اس لیے باجی نے یہی مناسب سمجھا کہ وہ فوراً بھائی کی شادی کروا دیں تاکہ گھر میں ایک عورت آ جائے اور وہ گھر گرہستی سنبھال لے۔ باجی نے اپنے واپس جانے سے پہلے بھائی کی بڑی سادگی سے شادی کر دی تھی، کیونکہ بھابھی کا تعلق ایک غریب گھرانے سے تھا اور ہماری اماں کا انتقال کو بھی ایک ہی ہفتہ گزرا تھا۔ شادی کے 2 ہی دن بعد باجی واپس اپنے سسرال اپنے شہر چلی گئی تھی۔ بھابھی بہت اچھی اور شریف عورت تھی، انہوں نے آتے ہی سارے گھر کو سنبھال لیا تھا۔ وہ بھائی کے ساتھ میرا بھی پورا خیال رکھا کرتی تھی۔ باجی کا جب بھی فون آتا تو میں بھابھی کی بہت تعریف کرتا تھا اور وہ ہوتی بھی تعریف کے قابل تھی۔ باجی بھی مطمئن ہو گئی تھی کیونکہ واپس جانے سے پہلے انہوں نے ہم دونوں بھائیوں کی بہت فکر ستاری تھی۔ انہوں نے جلد از جلد بھائی کی شادی کا فیصلہ کر لیا، لیکن کہیں نہ کہیں ان کے دل میں یہ خوف موجود تھا کہ بھابھی کی عمر چھوٹی ہے، ایسا نہ ہو کہ اکیلے میں پریشان ہو جائے اور پورے گھر کی ذمہ داری نہ اٹھا سکے۔ لیکن بھابھی نے تو اگلے ہی دن پورا گھر سنبھال لیا تھا۔ بھابھی بھائی کے جاتے ہی جلدی جلدی گھر کا سارا کام نپٹا لیتی اور اس کے بعد جب ان کی دوست آتی تو بھابھی یہ کہہ کے اس کمرے میں بند ہو جاتی کہ میری دوست پردے دار ہے اور وہ صرف میری خاطر آتی ہے تاکہ میں اکیلی بور نہ ہو جاؤں۔ مجھے بھی اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں تھا کیونکہ بھابھی میرے بھی سارے کام نپٹا دیا کرتی تھی، وہ میرے کپڑے تک استری کر دیا کرتی تھی، تو بھلا مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے۔ اور بھائی بھی اس بات سے باخبر تھے کہ بھائی کی غیر موجودگی میں بھابھی کی دوست آدھا دن ہمارے گھر میں ہی رہتی ہیں۔ بھابھی نے بتایا تھا کہ یہ ان کے بچپن کی دوست ہے اور یہ ہمارے گھروں کے قریب ہی رہتی ہے، جس کی وجہ سے بآسانی ہمارے گھر میں آ جاتی ہے، اس کو ہمارے گھر میں آنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آتی۔ میرے فائنل سیمیسٹر ہو چکے تھے اور میں اپنے رزلٹ کا انتظار کر رہا تھا، اسی لیے میں پورا وقت گھر میں ہی رہتا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ میں انٹرنیٹ پر اپنے لیے نوکری کی تلاش کرتا تھا۔ میں روز ہی بھابھی کے دوست کو آتے جاتے دیکھتا اور نہ جانے کیوں وہ مجھے بہت اچھی لگنے لگی تھی، جبکہ میں نے ان کا چہرہ بھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ سر جھکائے تیزی سے بھابھی کے کمرے میں چلی جاتی تھی۔ بس 1-2 دفعہ اس نے میری طرف دیکھا اور ہماری نظریں ٹکرائیں۔ بس انہی لمحوں میں میں ان کی آنکھوں کا عاشق ہو گیا تھا۔ ایک دن جیسے ہی وہ ہمارے گھر میں داخل ہوئی تو میں نے جان بوجھ کر اسے ٹکرا گیا، لیکن اس نے مجھے ایک لفظ بھی نہ کہا اور خاموشی سے بھابھی کے کمرے میں چلی گئی۔ اتنے عرصے میں آج تک میں نے اس کی آواز تک نہیں سنی تھی، اور یہی بات ایک دن جب میں نے بھابھی سے کہی تو وہ کہنے لگی کہ آواز کا بھی پردہ کرتی ہے کیونکہ تم اس کے لیے غیر ہو۔ بھابھی کی یہ بات سن کر مجھے اور خوشی محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے ایک اچھی لڑکی کو اپنے لیے پسند کیا تھا۔ میرے فائنل سیمیسٹر کا جیسے ہی رزلٹ آیا تو اس وقت تک میری نوکری کا بندوبست ہو گیا تھا اور اب میں اپنی شادی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اس لیے میں نے بھابھی سے اس بارے میں بات کی کہ میں ان کی دوست سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن میری بات سن کر بھابھی کا تو چہرہ ہی فک ہو گیا اور نہ جانے ایسی کون سی بات تھی جو بھابھی کو میری یہ بات اچھی نہیں لگی تھی۔ اسی لیے میں نے سوچا کہ پہلے میں ان کی دوست کو دیکھ لوں اور بھابھی سے دوبارہ شادی کی بات کروں گا۔ اسی مقصد سے جب میں نے ان کے کمرے میں کیمرہ لگایا تو اس کمرے کی ریکارڈنگ میرے ہوش اڑا دیے۔ بھابھی جب رات کا کھانا لگانے میں مصروف تھی تو میں نے خاموشی سے ان کے کمرے سے کیمرہ حاصل کر لیا۔ بھائی بھابھی کے ساتھ وہ باورچی خانے میں مصروف تھے، اسی لیے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوا تھا۔ بھائی ہمیشہ ہی دفتر سے آنے کے بعد بھابھی کے ساتھ گھر کے کام کروانے میں مدد کرتے تھے۔ میں کیمرہ نکالنے کے بعد بھائی اور بھابھی کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھ گیا۔
जब रात हुई तो खाने के बाद मैं सुकून से इस गाड़ी को देखने लगा तो मैंने देखा कि भाभी की दोस्त ने कमरे में दाखिल होते हुए दरवाज़ा बंद कर दिया और वो भाभी से लिपट गई। मैं दिल ही दिल में सोच रहा था कि भाभी कितनी खुशकिस्मत है जो इन्हें इतनी अच्छी दोस्त मिली है। कुछ देर भाभी के साथ लगे रहने के बाद उनकी दोस्त जैसे ही उनसे अलग हुई और उसने बुर्का उतारा, मेरे कदमों तले जमीन निकल गई। भाभी की दोस्त कोई लड़की नहीं थी बल्कि वो एक लड़का था जो बुर्के की आड़ में मैं भाभी के कमरे तक पहुंच जाता। बुर्का उतारने के बाद लड़का फिर भाभी की तरफ देखने लगा। उसने भाभी के हाथों को अपने हाथों में थाम लिया। इससे आगे देखने की मुझ में ना हिम्मत थी क्योंकि मेरी भाभी मेरे भाई के निकाह में थी और मैं इसे बेहयाब नहीं देखना चाहता था। ये सोचकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि जब मेरे भाई को भाभी की इस हकीकत का पता चलेगा तो क्या गुजरेगी उन पर। हमारी माँ के जाने के बाद जब भाभी हमारे घर आई तो मैंने इन्हें अपनी माँ की जगह पर देखा था। ये सब देखकर तो मेरी रूह फना होगी। भाभी ने तो हर रिश्ते को पमाल करके रख दिया और वो आधा दिन एक गैर लड़के के साथ अपने कमरे में बंद रहती थी। मैं इनकी तारीफ के गुण गाता रहता। अब मैं जान गया था क्योंकि मेरे रिश्ते के नाम पर भाभी का चेहरे का फक होना इन्हें अपनी सच्चाई खुल जाने का डर था। लेकिन मैं इतनी बड़ी बात अपने भाई से नहीं छुपा सकता था कि उनकी बीवी किस तरह इन्हें धोखा दे रही है। मैंने बहुत हिम्मत जमा करके अपने भाई को अपने कमरे में बुलाया और दरवाज़ा बंद कर लिया। मैं भाई को अपने लफ्ज़ों में अब पूरी बात नहीं बता सकता था, इसीलिए मैंने इन्हें बताया कि मैं इनकी बीवी की दोस्त को देखना चाहता था और इसीलिए मैंने इनके कमरे में कैमरा लगाया। ये कहते हुए मैंने कैमरे की रिकॉर्डिंग चला दी। पहले तो भाई ने मुझे गुस्से से घूर कर देखा और फिर जैसे इनके नज़र रिकॉर्डिंग पर पड़ी तो मेरी तरह वो भी सख्ते में आ गए थे। मैंने तो आधी ही रिकॉर्डिंग देखी थी लेकिन भाई पूरी रिकॉर्डिंग देखने लगे थे और जब उन्होंने सब कुछ अपनी आंखों से देख लिया तो उनके चेहरे पर गुस्से से सुर्खी छा गई थी। मैंने भाई को बताया कि मैंने पूरी रिकॉर्डिंग नहीं देखी। जब मैंने देखा कि वो कोई लड़का है तो मैंने इसे आगे कोई मंजर नहीं देखा। मैंने इस बात के लिए भाई से माफ़ी मांगी कि मैंने कमरे में खुफिया कैमरा लगाया। भाई को इस बात से इस वक्त कोई मतलब नहीं था कि मैंने उनके कमरे में कैमरा क्यों लगाया। जो कुछ उन्होंने अपनी आंखों से देखा था वो देखने के बाद तो बस इन्हें भाभी से नफरत हो रही थी। भाई गुस्से में अपने कमरे की तरफ जाने लगे तो मैंने इन्हें पकड़ लिया हाथ से और रोका। मैंने भाई से कहा कि भाभी अभी कम उम्र है और इस उम्र में अक्सर ही लड़कियां नादानी कर बैठती हैं। हो सकता है कि इस लड़के ने भाभी को अपने जाल में फंसाया हो, इसलिए बेहतर है कि आप भाभी के साथ नरम रवैया रखें और इनसे मोहब्बत से सारा मामला पूछें। भाई को शायद मेरी बात समझ आ गई थी लेकिन ये इनकी गैरत का मामला था, इसलिए वो फ़ौरन अपने कमरे में चले गए। मैं भी इनके पीछे पीछे चला आया क्योंकि मुझे डर था कि कहीं वो गुस्से में अपना घर बर्बाद ना कर लें। भाई ने भाभी के सामने कैमरे की रिकॉर्डिंग रख दी और खामोशी से बैठ के मैं भी इनके पास खड़ा था। वैसे तो ये इन दोनों मियाँ बीवी का ज़ाती मामला था लेकिन मैं नहीं चाहता था कि मेरा भाई किसी भी तरह का गलत फैसला कर बैठे और इसे सारी ज़िंदगी पछताना पड़े। वीडियो देखकर तो भाभी के चेहरे का रंग ही बदल गया। उनके औसां पूरी तरह खता हो गए और वो रोने लगी। भाई ने भाभी से कहा कि वो सब कुछ सच सच बता दे वरना भाई कोई भी सख्त फैसले पर मजबूर हो जाएंगे। भाभी ने रोते हुए बताना शुरू किया कि उनके वालिद का बहुत पहले इंतकाल हो गया था और उनकी अम्मी बहुत बीमार रहने लगी। उनके हालात बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगे थे। इन्हें पैसों की बहुत ज़रूरत थी लेकिन इनके पास कोई ऐसा ज़रिया नहीं था जो इनकी मदद होती। भाभी कह रही थी कि उनके हालात ख़राब हो जाने की वजह से कोई ख़ानदान वाला भी कभी पलट कर इन्हें नहीं पूछता था। इनके घर में फाके होने लगे। एक रोज़ जब इनकी अम्मा बहुत बीमार थी तो उन्होंने हॉस्पिटल ले जाने के लिए भाभी को मदद की ज़रूरत थी। मजबूरन भाभी ने अपने पड़ोस में आए नए किराएदार का दरवाज़ा बजाया। एक लड़का बाहर निकला तो उसने भाभी की मजबूरी सुनकर भाभी को पैसे दे दिया और इनके साथ मिलकर इनकी अम्मी को अस्पताल भी लेकर गया था। भाभी कहने लगी इस वक्त वो कोई नेक फरिश्ता मालूम होता था जिसने इनकी अम्मी की सारी दवाइयाँ भी दवाई थी और वापस घर ले आया। लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि वो एक शैतान था जो इनकी मजबूरी का भरपूर फ़ायदा उठा रहा था।
ان کی امی کو کمرے میں پہنچانے کے بعد اس لڑکے نے بھابھی سے کہا کہ پورے 10,000 روپے کا خرچہ ہو گیا ہے اور بھابھی بھی اگلے ہی دن اسے پورے پیسے واپس کر دے۔ بھابھی اسے اپنے تمام تر حالات پہلے ہی بتا چکی تھی اور وہ یہ بات اچھی طرح سے جانتا تھا کہ بھابھی اسے کسی صورت 10,000 روپیہ نہیں دے سکے گی۔ بھابھی کے پاس تو ایسی کوئی چیز بھی موجود نہیں تھی کہ جس کو فروخت کر کے وہ اس لڑکے کے پیسے لوٹا سکے۔ بھابھی تو یہ سمجھ رہی تھی کہ اس نے خدا ترسی میں اس کی مدد کی ہے، لیکن اس کے دماغ میں تو کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ اس نے بھابھی سے کہا اگر وہ کل تک پیسے لوٹائے گی نہیں تو وہ پولیس میں اس کے خلاف مقدمہ درج کروا دے گا۔ بھابھی اکیلی عورت تھی، بس اسی بات کا وہ فائدہ اٹھا رہا تھا۔ بھابھی نے اس کے آگے ہاتھ جوڑے، وہ انہیں کچھ وقت دے۔ بھابھی فوراً تو اس کے پیسے لوٹانے کے قابل نہیں تھی، لیکن وہ کوئی نہ کوئی بندوبست کر کے اس کے پیسے ضرور واپس کر دے گی۔ اس لڑکے نے کہا کہ وہ نہیں مزید وقت دے سکتا، البتہ ایک شرط ہے، اور بھابھی کا قرض معاف بھی کر سکتا ہے کہ بھابھی اسے ٹائم دے۔ اس لڑکے کی بات سن کر بھابھی کے ہوش اڑ گئے۔ بھابھی غریب ضرور تھی لیکن وہ ایک عزت دار لڑکی تھی اور ان کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ کچھ پیسوں کے بدلے اپنی عزت کو فروخت کر دے۔ لیکن وہ لڑکا انہیں یہ کہہ کے بلیک میل کرنے لگا کہ وہ محلے والوں کو بتائے گا کہ کس طرح بھابھی نے اسے اپنے جال میں پھنسایا اور اس سے پیسے وصول کیے۔ وہ بھابھی سے کہہ رہا تھا اگر وہ کچھ وقت اس کے ساتھ گزارے گی تو وہ ان کے گھر میں راشن تک ڈال دے گا اور اس کی ماں کی دوائیاں بھی لا کر دے گا۔ بہت مجبور ہو کے بھابھی نے یہ فیصلہ کیا اور یہ قدم اٹھانے کے لیے تیار ہوگی تاکہ وہ اپنی ماں کی دوائیاں خرید لے۔ پیسوں کا بندوبست بھی اسی طرح کرنے لگی۔ اسی طرح وہ ہر روز بھابھی کے ساتھ اپنا وقت گزارنے پر مجبور کرنے لگا اور بھابھی اس دلدل میں دھستی چلی گئی۔ ان کی ماں اس بات سے پوری طرح لا علم تھی کہ بھابھی نے اپنی عزت کا سودا کیا، کیونکہ ان کی ماں دوائیوں کے زیر اثر بہت دیر تک نیند میں سویا کرتی تھی اور وہ لڑکا اسی بات کا فائدہ اٹھاتا تھا۔ بات کرتے کرتے بھابھی کی ہچکیاں بند ہونے لگی۔ میں نے ایک پانی کا گلاس ان کی طرف بڑھایا تو کانپتے ہاتھوں سے پانی کا گلاس اٹھا کر چھوٹے چھوٹے گھونٹ پینے لگی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ جب ان کی ہمارے اماں کے انتقال پہ آئی تو انہوں نے خود ہی بھائی کو پسند کیا اور سوچ کے بھابھی کا رشتہ کر دیا۔ اگر انہیں کچھ ہو گیا تو بھابھی کا کیا بنے گا؟ جب اس لڑکے کو بھابھی کی شادی کی خبر ملی تو اس نے بھابھی کو بلیک میل کیا کہ ان کی بھرنا ویڈیو سب کو دکھا دے گا، اور ایسا نہ کرنے کے لیے اس نے یہ شرط رکھ دی کہ بھابھی ساری زندگی اس کے ہاتھوں استعمال ہوتی رہے۔ بھابھی کی ماں نے بھابھی کو بتایا کہ گھر میں بھابھی کے علاوہ اور کوئی عورت نہیں، اس لیے انہوں نے اس لڑکے سے رابطہ قائم کر لیا۔ انہیں لگا کہ میں بھی گھر میں نہیں رہوں گا، لیکن میرے امتحان ختم ہونے کی وجہ سے میں گھر میں ہی تھا۔ بھابھی کہہ رہی تھی کہ کچھ بھی انہوں نے آج تک کیا وہ سب ان کی مجبوری تھی۔ اپنی ماں کو بچانے کے لیے غلط گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا، جس کی وجہ سے بربادی بے حرمتی ان کی زندگی میں داخل ہوگی۔ بھابھی نے اعتراف جرم کرتے ہوئے سر جھکا لیا۔ وہ جانتی تھی کہ اب اس گھر میں ان کی کوئی جگہ نہیں اور نہ ہی بھائی انہیں اپنی زندگی میں رکھیں گے، لیکن اس وقت میں اور بھابھی حیران رہ گئے کہ جب بھائی نے کہا کہ اس میں بھابھی کا کوئی قصور نہیں بلکہ اس میں قصور رشتہ داروں اور محلے والوں کا ہے، جس نے ایک اکیلی لڑکی کو اتنا مجبور کر دیا کہ وہ ایسا قدم اٹھائے۔ بھائی کہہ رہے تھے کہ حال میں ہی انہوں نے اپنی ماں کو کھویا، اسی لیے وہ جانتے ہیں کہ ماں کی جدائی کیا ہوتی ہے، اس لیے وہ سمجھ سکتے ہیں کہ بھابھی نے کس مجبوری میں یہ راستہ اختیار کیا۔ بھائی بھابھی سے شکوہ کر رہے تھے، بھابھی نے ایک دفعہ ان پہ بھروسہ کر کے انہیں سچائی کیوں نہ بتائی۔ بھابھی نم لہجے میں کہنے لگی کہ وہ بھائی سے بہت محبت کرنے لگی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ بھائی کبھی ان سے جدا ہو۔ بھائی نے بھابھی سے کہا کہ ابھی اسی لڑکے کو فون کر کے یہاں بلاؤ اور کہو کہ تم مجھ سے ملنا چاہتی ہوں، اس نے تمہاری مجبوری اور اکیلے پن کا بہت فائدہ اٹھا لیا، اب اسے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ تم اکیلی نہیں بلکہ تمہارا شوہر تمہارے ساتھ ہے۔ بھابھی نے حیرت سے بھائی کی طرف دیکھا۔ بھائی نے انہیں یقین دلایا کہ انہیں کبھی نہیں چھوڑیں گے بلکہ ان کے ہر دکھ کو مٹا دیں گے۔ بھائی نے بھابھی کا یہ فیصلہ سنا تو ان کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی۔ میرے بھائی نے ایک بہترین فیصلہ کیا۔ بھابھی کے بلانے پر کچھ ہی دیر بعد وہ لڑکا برقع پہن کے ہمارے گھر چلا آیا تو بھائی نے پہلے پولیس کو تیار کیا ہوا تھا کہ ہمارے گھر میں چوری ہونے والی ہے، کیونکہ بہت دنوں سے ایک لڑکا ہمارے گھر کی نگرانی کر رہا ہے۔ جیسے وہ کمرے میں داخل ہوا تو پولیس نے اس کو فوراً پکڑ لیا۔ بھائی نے اس کے خلاف چوری کی FIR درج کروا دی اور ایک پولیس والے کو ساری حقیقت بتا دی۔ اس لڑکے کا موبائل حاصل کیا گیا۔ بھابھی کی اس میں کوئی ریکارڈنگ موجود ہی نہیں تھی، وہ صرف بھابھی کو ڈرانے کے لیے جھوٹ بولتا رہا اور بلیک میل کرتا رہا۔ بھائی بھابھی کے امی کو ہمارے گھر لے آیا اور ان کی ذمہ داری اٹھا لی۔ بھائی نے بھی اور میں نے کچھ دنوں پہلے اماں کی موت کے صدمے کو برداشت کیا تھا، اس لیے ہم دونوں بھائیوں کی ذہنی حالت اسی طرح سمجھ سکتے تھے، لیکن اگر ہم لوگ اس صدمے سے نہ گزرے ہوتے تو شاید بھائی کا فیصلہ بھابھی کے
لیے کچھ اور ہوتا۔ ہمارے خاندان اور رشتہ داروں میں ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو سفید پوش ہوتے ہیں اور ہم دیکھتے بھی انہیں نظر انداز کرتے ہیں۔ ایسے میں کچھ بے غیرت لوگ مدد کے نام پر ان کی عزتوں سے کھیلتے ہیں۔ اسی لیے ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ پہلے رشتہ داروں، آس پڑوس موجود اپنے لوگوں کا خیال رکھیں۔